السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، اس وقت ہم پونا میں ہیں، شیر شیوا پور، اور اب ہم جا رہے ہیں مزار شریف پر، قمر علی درویش سرکار کے یہاں پر، اور یہ دیکھیے ان کا مین گیٹ آ گیا ہے، سرکار قمر علی درویش کے یہاں پر۔ انہوں نے نیا کنسٹرکشن میں بہت کچھ اچھا بنایا ہے، یہ دیکھیے سامنے قمر علی درویش سرکار کا روضہ مبارک ہے، اور رات بھر کافی بارش ہوئی ہے دو دنوں سے، یہ سرکار قمر علی درویش، اور یہ وہ پتھر ہے جو 11 آدمی مل کر اٹھاتے ہیں۔ اور یہ چاروں طرف یہ وضو خانہ ہے سامنے میں، یہاں سے نیچے کے لیے بھی راستہ بنا ہے 3 فلور، یہ وضو خانہ۔ اور یہ مسافر کو ٹھہرنے والی جگہ ہے، سائٹ میں ایک چھوٹی سی مسجد ہے، اور یہ سرکار کا روضہ مبارک، یا قمر علی درویش۔ یہ سرکار کا روضہ مبارک، زیارت کیجیے سرکار کو زور دے کے۔ یہ روزے کے چاروں طرف کا نظارہ ہے، دوستو یہاں کانٹا تارا بھی لگا ہوا ہے، جو جن کی منت ہوتی ہے بچوں کو، مطلب یہاں پر تارا جی میں کوئی گڑ میں، کوئی مٹھائی میں، کوئی شکر میں تولتا ہے، یہ دیکھیں۔ یہ پتھر جسے 11 لوگ مل کر اٹھاتے ہیں 11 انگلیوں سے ایک ہی سانس میں، یا قمر علی درویش کہتے ہوئے، یہ کافی بڑا پتھر ہے۔ گیارہ
سوچتا ہے، یہی کرامت ہے آپ کی۔ بہت کم دے کرامت بتاؤ، دلوں سے کرم بتاؤ۔ ہاں بتاؤ، ہماری کا کرامت بتاؤ، ہم کیا ہے؟ ادنا ہے، بھکاری ہے، مانگا بیٹا بھکاری ہے، یا جو بھی ہے دلوے سے۔ مالک کا چلتے گا، نوکر کا چلے گا؟ برابر، مالک کا ہی چلے گا، مالک کا چلنا چاہیے۔ ہاں تو مالک کی تعریف میں کچھ بتاؤ۔ تعریف تو یہی بتا دیا رہے یار، جو مانگا جاتا ہے بنا بتا دے، سامنے کھڑا ہے یہ بندہ معلوم ہے، کئی بار آئے تو خالی نہیں گیا۔ ہاں چلو، ہمارے لیے دعا کرو، ہم لوگ بھی خالی نہیں جاوے۔ یہ تو آپ کو منزل آسان ہو جائے، مجھے دعا کر سکتے ہر منزل آسان کرتا دھرو سے کام، مانگنے والے دھرو سے بولے تو دینے والا، درویش بولے تو بھیک مانگنے والا، ہم درویش سے بھیک مانگتے ہیں، درویش ہے جو عطا کرے، درویش مطلب موتی دینے والا، موتی دینے والا، سمجھ میں آتا مانگو بولتے تو، دھر کا مطلب ہوتا ہے موتی۔ اور کچھ بتاؤ سرکار کی، سرکار کو تو بتایا نہیں یار، مانگے اتنا تعریف کرو، بڑی دربار کا کیا تعریف کیا کرو، میرا منہ کٹھا پہ جائے گا۔ ٹھیک ہے، دور سے کر کے تعریف کرا، جوان بھی کٹ جائے گا، کیسے دقت کے لیے شاہی ختم ہو جائے گا، دور سے کر کا بولتی ختم ہو جائے گا، کیا بڑی بات ہے۔ ٹھیک ہے، چلو آپ سے مل کے بہت اچھا لگا۔ ہاں دوستو، اس وقت ہم ہوٹل میں آئے ہوئے ہیں ابھی ناشتے کے لیے، یہ دیکھیں، یہ ہمارے نور بھائی ہیں اور یہ ہارون بھائی، مکھی پریشان کر رہے ہیں بےچارا، دیکھو یہ آملیٹ تیار ہو رہا ہے، ناشتہ تیار ہو رہا ہے بھائی، یہ دیکھو ابھی سویرے سویرے کا وقت ہے، آملیٹ ہے، کیما ہے، بھرجی ہے، پھول کی دکان پہ آؤ گے، چلو ہم فٹ پر